یا رسول اللہ تسانے روزے تے میں آون لگا میری آگری قبول کریا ہے تے پھر آیا انور نا دیدار کرایا ہے سرکار آنے سستے را برج کرے کوئی را بری میری سستے را بر کرے کوئی را بری میری پھر کی خطرہ کیوں میں دادو مگا جاؤں ایک کرے کام ایک منور دس کیے جو کی نتا پا کے بڑی دادا ہے سکیت سرکار تیری کٹتا لطف نہیں دے میں خیر پا جاؤں دامن خالی پر آپ در یہاں کے یہ پا جو خاص تیری داد آ جاؤں Thank you.
Yeah.